بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم تمام سننے اور دیکھنے والوں کو میرا پیار برا سلام۔ ٹاپ 15 ٹرینڈی مسلم بیبی گرل نیمز، آج ہم آپ کی خدمت میں بچیوں کے پیارے پیارے اسلامی نام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ بیبی گرل نیمز یونیک بہت پسند آئیں گے۔ ہم آپ کے لیے اچھی اچھی معلوماتی ویڈیوز لاتے رہیں گے، اس ویڈیو کو پورا دیکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، نمل ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ سونیا میننگ عقل مند، وائز۔ ہیبا میننگ عطا تحفہ۔ سمیرا معنی رات کا سفر۔ آئرا میننگ قابل عزت محترم۔ سندس میننگ جنت کا لباس۔ زنیرا معنی جنت کا پھول۔ طیبہ معنی دلکش پاک۔ منال معنی مال و دولت۔ زوخا میننگ روشنی نور۔ بریرا معنی متقی پرہیزگار۔ عروا میننگ بیڑ بکری۔ نیرا معنی شاندار چمکتا ہوا۔ زارا معنی عاجزی اختیار کرنے والی۔ عرفا معنی اونچا بلند اعلیٰ۔ تحریم میننگ عزت ریسپیکٹ۔